ہائے غریبوں کی شام ہائے غریبوں کی شام ہائے غریبوں کی شام آب و غذا بھی نہیں آب و غذا بھی نہیں آب و غذا بھی نہیں سر پہ ردا بھی نہیں سر پہ ردا بھی نہیں جائے کہاں بھی بیا جل گئے خیام ظلم یہ اس پر ہوا ظلم یہ اس پر ہوا تیر سے چھے گا گلا تیر سے چھے گا جناب سید سجاد کی بے کسی کیا حالت ہے میرے بیمار امام کی سماعت کیجیے گا نوحہ پیشہ خدمت ہے حضرات جہاں جا رہے ہیں ان شاء اللہ آپ لوگ مساج کریں گے سنیے گا جس منہ جکڑا ہوا قید ہے زین العبا بیڑیاں روتی رہی قید ہے
بند سماعت کے نظرات جہاں جہاں حضرت ان شاء اللہ اپنے مسائل پڑھیں گے سنیے گا. شام تک پہنچیں گے کیسے, شام کافی دور ہے, جسم میں قوت نہیں ہے ذوف سے مجبور ہے. شام تک پہنچیں گے کیسے, شام کافی دور ہے, جسم میں قوت نہیں ہے ذوف سے مجبور ہے. بطور خاص انشاءاللہ بہت مساف کرے گا, توجہ چاہوں گا. سر سے لے کر پاؤں تک لوہے میں ہے جکڑے ہوئے, بے قصو مجلور لاغر راستہ کیسے چلے. کرتا کیا بے بس بلا, بھیڑیا روتی رہی. یہ بند بغور کی نظر جا جا ان شاء اللہ وہ مسائل کریں گے سنیے گا, ان شاء اللہ مسائل کریں گے چاہوں گا سنیے گا حضرات. تازیانہ جس گھڑی آنکھ سے دیکھی نہیں جاتی تھی اس کی بے قصی, تازیانہ پشت پہ پڑتا تھا جس گھڑی آنکھ سے دیکھی نہیں جاتی تھی اس کی بے قصی, آہ وہ کرتا رہا. بیٹھ جاتا تھا کبھی
مجبور تھا اس قدر مجبور تھا بیڑیاں روتی رہی لگی ہے ہڈیاں
کچھ دیر کا ہے ہم